بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اطمینان قلب اور کام کی سہولت کے لیے دعا۔ جب کسی مسئلے میں اطمینان نہ ہو رہا ہو یا کسی طالب علم کو اپنا سبق سمجھ میں نہ آ رہا ہو تو یہ دعا کرے، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری۔ اے میرے پروردگار، میرا سینہ کھول دیجئے اور میرے کام کو آسان کر دیجئے۔ کسی کو تقریر کرنی ہو یا درس دینا ہو یا کوئی مضمون لکھنا ہو تو مذکورہ بالا دعا کے ساتھ یہ بھی اضافہ کرے، وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي، اور میری زبان سے گرہ کھول دیجئے تاکہ یہ لوگ میری بات سمجھ لیں۔